الله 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 پہلا اوپن ہارٹ سرجری کا تصور میرے نبی نے دیا کائنات. وہ زمانے میں کوئی سوچ سکتا تھا ایک زمانہ آئے گا سینہ چیرا جائے گا دل کھولا جائے گا اور اس کا آپریشن کیے جائیں گے. پہلی اوپن ہارٹ سرجری میرے نبی کی ہوئی اور ایک تصور دیا کہ یہ بھی کائنات میں ممکن ہے. اب حتیم میں لیٹے ہوئے جبریل نے انگلی پھیری, سینہ کھل گیا, خون کا قطرہ نہیں نکلا, دل باہر نکالا. ہارٹ سرجری میں دل باہر نہیں نکالتا, وہیں ہوتا ہے دل, اس کو بائی پاس کرتے ہیں. آپ کا دل باہر نکالا, زمزم سے دھویا, زمزم سے پھر نور کا پورا ایک ٹب تھا اس میں ڈالا اور سارے اس کو نور سے بھر کے بھر, اور آپ ہوش آواز میں سب دیکھ رہے ہیں یہ ہو رہا ہے یہ ہو رہا ہے. پھر دل کو فٹ کیا, رگیں جڑ گئیں اپنے آپ, دھڑکن شروع ہو گئی. پھر سینے کو ملایا, ہاتھ پھیرا تو نشان تک بھی باقی نہ رہا. پہلی اوپن ہارٹ سرجری معراج کے فلسفے میں ملتی ہے. اگر ہم زوال کا شکار نہ ہوتے تو یہ کام مسلمانوں نے کرنا تھا. خلاؤں کو چیرا, آسمان طے کیے, خلائی شکل, خلائی سفر, خلائی تصویر کا پہلا تصور میرے نبی نے دیا. میرے نبی نے دیا کہ میرا رب یہ قدرت رکھتا ہے, اگر تم علم رکھو گے تو تم بھی پہنچ جاؤ گے. اس کا کائنات کو چیر کر اوپر جانا اور اللہ کی ملاقات کا شرف حاصل ہونا. موسیٰ علیہ السلام کے اوپر تجلی نہیں آئی, پہاڑ پہ تجلی پڑی تھی اور موسیٰ علیہ السلام کو 40 دن ہوش نہیں آیا تھا. اور یہاں اللہ اور حبیب اللہ آمنے سامنے گفتگو ہو رہی ہے, اس آنکھ میں کیا طاقت ہے, اس دل میں کیا طاقت ہے.